पागल दी बची ते को जान प्यारी क्या नहीं जिंदगी दे दी चार परवाह क्या नहीं फुल जड़ी सर फिरी गाल सुन मोबाइल दे दौरान मोबाइल ने क्या कीते। इंटरव्यू का घातक तरीन सवाल है आपका ये, सोशल मीडिया की हद तक ही रखा है, मैं शहरों में डिवाइड नहीं होता रहा, उसको उसी हद तक रखा है, तो इसलिए यंगस्टर है उसके लिए 3 से 4 साल मट्टी हो जाना अपने। ये जो मेरे साथ शख्सियत मौजूद हैं, ये दुनिया के वाहिद सिंगर हिप हॉप स्टार हैं जो कि एमफिल डिग्री होल्डर हैं, और इसके साथ साथ इन्होंने 3 कुतुब भी पब्लिश करवाई हैं। और मेरे ख्याल से सिंगिंग से ज़्यादा मुश्किल काम जो है वो किताबों को लिखना और फिर उनको पब्लिश करवाना है। आइए वन एंड ओनली बात करते हैं यूजी खान से और पूछते हैं कि उन्होंने ये आफाक बुलंद शोहरत जो है वो कैसे हासिल की और कितनी मुश्किलात और पहाड़ियों को क्रॉस करते हुए यहाँ तक पहुँचे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर, कैसे हैं आप? ठीक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। सर पहले तो मैं बेहद मशकूर हूँ आपका कि आपने इतना मुश्किल हालात के अंदर, रफ एंड टफ लाइफ चल रही है पूरी दुनिया की, और कीमती वक्त निकाल के हमें दिया। और सर ये बताइएगा कि आपका 54 मिलियन प्लस वो हैशटैग चल रहा है, ये यहाँ तक कैसे पहुँचा है? ये एक लंबा स्ट्रगल है। देखें कोई भी फील्ड है या कोई भी डिपार्टमेंट है ना, तो उसमें शुरू में कोई बंदा कुछ भी नहीं होता, चाहे बड़े से बड़ा लेजेंड है ना, शुरू में वो ज़ीरो होता है। तो मुस्तकिल मिजाजी डिटर्मिनेशन जब आप एक चीज़ पे लगा देते हैं, मुस्तकिल मिजाजी के साथ जब आप फ्लो के साथ चलते हैं ना, मुसलसल कतरा आगोश तला तम में गोहर बनता है, आबरू चाहे तो तूफान में घर पैदा कर। इट मीन्स आप फ्लो में लगे रहें, मुस्तकिल मिजाजी के साथ लगे रहें, तो आपको अपनी मंजिल मिल जाती है। हर्डल्स ज़रूर होती हैं, उन्हीं हर्डल्स में तो हमें पता चलता है कि यार हमारे अंदर, हमारे गोड़ों में कितना पानी है। तो लिहाजा हम लगे रहे हैं, लगे भी पता नहीं कितने सीन बाकी हैं, तो अभी सराइकी वसेब के लिए लगे हुए हैं। सर आपने सराइकी में ही रैप क्यों शुरू किया? आपकी मादरी ज़बान है या किसी ने धोखा दिया था उसकी मादरी ज़बान है? सरदार जी बात यह है कि मादरी ज़बान ज़रूर है। मुझे इस पे रिसेंटली मेरे खून में भी, मेरी रगों में एक ग्रिप जैसे कहते हैं लफ्ज़ों के ऊपर, और लफ्ज़ों की जो साख्त है उसे भी जानता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, माड़ा सा जानता हूँ, कोई बड़ा फनेगा नहीं, एमफिल कर लिया और कितना सा माड़ा जानते हैं। मैं आपको सराइकी रैप करने की मेन और असल वजह बताता हूँ। असल वजह ये है कि मुझे सराइकी वसेब के लिए नेगेटिव जो इम्पैक्ट है उससे हटाना था, उससे दूर करना था। हमारा सराइकी बेल्ट, मीठी ज़बान वर्ल्ड लेवल पे ज़रूर काउंट होती है, लेकिन इंटरनली हमारे लोग ही सराइकी को एक्सेप्ट नहीं कर रहे होते। नहीं होना चाहिए। इसी नेगेटिव इम्पैक्ट को दूर करने के लिए मैंने भार के साथ, जिस फील्ड में हूँ उस फील्ड में मैंने भार के साथ एंट्री दी है और उसको लेके चल रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। सर आपका जो रैप सबसे ज़्यादा मशहूर हुआ, ज़रा हमारे नाज़रीन के गोश गुजार करेंगे। यस अभी तक जो टॉप ट्रेंडिंग में रह रहा है, जालिम दी बच्ची मोहब्बत न कर, एक बारी कहना 100 बारी दसी खड़ा, तेदा हाँ इहो गाल क्या प्यो को सही खड़ी। तो ये टॉप ट्रेंडिंग रहा है मेरा, जालिम दी बच्ची मोहब्बत न कर। तो इस पे अवाम ने कुछ ज्यादा ही प्यार दे दिया है। सर ये जालिम की बच्ची के ऊपर 30 सेकंड के अंदर तारुफ जरा करवा दें नाज़रीन को। मेरी जान में को आके यू जी तुम मेरे होना, मैं क्या ना बिल्कुल क्या ना, हाँ हालात बिल्कुल ठीक क्या नहीं, बांध के अंदर सीन क्या नहीं, जा उत्ते खुले आमे करो ना, पागल दी बची ते को जान प्यारी क्या नहीं, जिंदगी दे दी चार परवाह क्या नहीं, फुल जड़ी सर फिरी गाल सुन, मोबाइल दे दौरान मोबाइल ने क्या कीते, माँ प्यो तो दूर कीते, दिल चूर चूर कीते, बेहतरीन मौका मौके ते मारूं चौका, दिल सीधा साधा तू काम ये सोखा, कोई कैंसी रोका, सेट करूं मेन्यू, घर आना को टाइम दूं, मेरे गाल ही याद हसन वाला से थैंक यू। सर मौके पे चौका, इससे मुझे लगता है कि आप क्रिकेट को काफ़ी ज़्यादा पसंद करते रहे हैं। बिल्कुल मैं अगर रैप फील्ड में ना आता और इस चीज़ में ना आता तो क्रिकेट जुनून की हद तक मेरे रगों में एक पैशन के तौर पे मेरा खेलता रहा हूँ, और मेरे खून में भी ऐसे, बस मुझे अगर आप यूँ कहेंगे अगर सिंगिंग में ना आते तो मैं क्रिकेटर लाजमी बनना था। तो वो मुझे स्किप करना पड़ा थोड़ा वालिदैन की वजह से, क्योंकि प्रॉपर 4 से 3 मैच रेगुलर बेसिस पे खेलने होते थे टूर्नामेंट्स के, आ रहे हैं जा रहे हैं, पूरा दिन निकल जाता था। तो वालिद साहब थोड़ा एग्रेसिव हो जाते थे, फिर पढ़ाई में थोड़ा हर जा रहा था, तो लिहाजा कुर्बानी देनी पड़े। अच्छा सर, ज़्यादातर सिंगर्स को देखा है वो मैट्रिक इंटर तक बहुत मुश्किल पहुंचते हैं और सिंगिंग की वजह से उनको अपनी तालीम को खैराबाद कहना पड़ता है। आपने साथ साथ रखा और एमफिल तक पहुंचे माशाल्लाह, और यूनिक सिंगर आप कहलाए पूरी दुनिया के अंदर। बहुत कम शाहज़ नाज़री कोई सिंगर होगा जिसने मास्टर क्रॉस किया, अगर आपने तो 2 मास्टर्स किए।
تو یہ ساری اسٹرگل کو کس طرح سے دیکھتے ہیں اور اپنے فین کو اور اپنی قوم کو کیا میسج دیتے ہیں اس حوالے سے؟ بالکل ایگزیکٹلی، بہت اچھا سوال کیا ہے سردار جی آپ نے. میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اللہ پاک جو میرے والدین الحمدللہ سبحان اللہ، ہر والدین سب کے لیے سبحان اللہ ہوتے ہیں ہر اولاد کے لیے، لیکن میرے والدین نے مجھے ہمیشہ سپورٹ کیا میرے پروفیشن میں اور اسٹڈی میں بھی. اگر میں نے ڈبل ماسٹر کیا یا ایم فل کمپلیٹ کیا تو اس میں کریڈٹ میرے والدین کو جاتا ہے. انہوں نے ہمیشہ سے دھیان میں رکھا ہے کہ بچے کی پڑھائی میں تعلیم میں کوئی حرج نہیں آنی چاہیے، ایجوکیٹ لازمی ہونا چاہیے. اور یقین کریں کہ جو والدین ہوتے ہیں ہمیشہ بچوں کو کمائی پہ لگا دیتے ہیں، اچھا ہی اور ضروری بھی ہے. لیکن میرے والدین سبحان اللہ انہوں نے کیا بیچا کچھ کرو نہ کرو ایجوکیٹ لازمی ہونا چاہیے. تو اس چکر میں ہم نے ایم فل کر ڈالی یار، والدین کو راضی کرنے کے چکر میں، کیونکہ انہیں راضی کریں گے تو ہم اپنی فیلڈ میں آگے نکل پاتے ہیں نا. ادھر سے کام اوکھا ہو جانا تو ادھر سے بھی اوکھا ہو جانا تھا. سر وقت کی قلت کی وجہ سے میرا آخری سوال بڑا حساس ہے، گھبرانا نہیں ہے آپ نے. آپ یہ بتائیے گا کہ جیسے ہی ایک ابھرتا ہوا ستارہ پوری دنیا کے سامنے آتا ہے اور وہ مرد ہو خواتین ہو تو ان کے فینس جو ہے نا ان کے اوپر ڈورے ڈالنا شروع کر دیتے ہیں اور رشتے بھیجنا شروع کر دیتے ہیں. تو 54 ملین میں سے کتنے ملین رشتے آئے آپ کی طرف، تو آپ کس طرح سے ایکسیپٹ کریں گے یا ریجیکٹ کریں گے؟ یہ انٹرویو کا گھاتک ترین سوال ہے آپ کا یہ سردار جی. 54 ملین جو ہیش ٹیگ الحمدللہ آرگینک میں نے بنایا اپنے ہیش ٹیگ سے، اور رشتے فی الحال کمی تو نہیں ہے اور اتنی دھڑا دھڑا آئے بھی نہیں ہے. سیدھی بات ہے، 54 ملین میں سے 4 ملین تو کم از کم آئے ہوں گے نا. اللہ رحم سر یہ تو آپ تھوڑا آج سے دکھا رہے ہیں ان کے ساری چیزوں سے چھپا رہے ہیں. دیکھیں ایک رفلی 4 ملین تو ہو گیا ہوں گے نا. اس کا آپ کیجولی یوں بتاؤں، سوشل میڈیا کو سوشل میڈیا کی حد تک ہی رکھا ہے، میں شہروں میں ڈیوائڈ نہیں ہوتا رہا، اس کو اسی حد تک رکھا ہے تو اس لیے ڈور بند ہی نظر آیا. اچھا. اور یہ ہے کہ بھائی ٹھیک ہے، دیکھیں یہ انسان کا جو نیچرل فیکٹ ہے محبت کرنا، تو اس سے آپ جھٹلا نہیں سکتے. میں کہوں کہ مجھے محبت نہیں ہوئی تو یہ آئی تھنک یہ بہت غلط بات ہے. کوئی بھی انسان ہے اس کا نیچرل فیکٹ ہے محبت کا ہو جانا، اگر نہیں بھی ہے تو آپ اسے چھپا نہیں سکتے، آپ کو ایک نہ ایک دن ہو ہی جاتی ہے. ٹھیک ہے، اور میں یہ کہوں گا کہ شادی کے بعد والی محبت ہو جائے تو بہتر ہے. اس سے پہلے آپ اپنے کام پہ دھیان دیں. میں آپ کو انٹرنلی حقیقی طور پہ کہہ رہا ہوں، یقین کریں ایک جو ینگسٹر ہے اس کے لیے 3 سے 4 سال مٹی ہو جانا اپنے کام کے اندر جس میں وہ وائبز رکھتا ہے. آپ اسی 4-3 سال میں خود کو بنا جائیں، پھر آپ سکون سے، آپ کی محبت نہیں بھی ہے تو محبتیں بہت وہ آ جائیں گی. ٹھیک ہے، آپ اپنے کام کو سیریس کھینچیں ایک ایمانداری سے، تو آپ آئی تھنک ساری آپ کی جو معاملات ہوتے ہیں ٹھیک ہو جاتا ہے. اچھا سر، قوم کے لیے ایک سوال ہے میرا کہ والدین جو ہے وہ اکثر کہتے ہیں کہ ہمارا بچہ جو ہے وہ ڈاکٹر بنے، انجینئر بنے، وہ زیادہ سے زیادہ پائلٹ بن جائے. باقی پروفیشنز میں جانے کے لیے الاؤ نہیں کرتے. جو بچوں کو شوق ہوتا ہے، جو پیشن ہوتا ہے اسے ہٹا دیتے ہیں. بچہ نہ وہ بن پاتا ہے جو والدین چاہ رہے ہوتے ہیں اور نہ وہ بن پاتا ہے جو اس کی خواہش ہوتی ہے. تو اس پر آپ والدین کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ پیرنٹس جتنے بھی ہیں دل سے ان سے ریکویسٹ ہے یار کہ آپ کی جو اولادیں ہیں ان کے مائنڈ سیٹ کو ریڈ کریں. ان کے مائنڈ سیٹ کو ریڈ کر کے ان کا پروفیشن جانیں کہ یار بچے کا دھیان کس فیلڈ میں ہے، تو آپ اسی فیلڈ میں ہی اسے پش کریں، اسی فیلڈ کے لیے ہی آسانیاں پیدا کریں، نہ کہ اپنی مرضی اس کے اوپر تھوپیں کہ بھئی تو نے پائلٹ ہی بننا ہے، تو نے ڈاکٹر ہی بننا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں یہ بالکل غلط ہے، جس کی وجہ سے یار دیکھو بچے کر تو جاتے ہیں، مطلب والدین کو جو بھی مرضیاں آپ لگاتے ہیں بچے اچھے جو کیلیبر کے جو اچھے حساب سے اچھے دل دماغ رکھنے والے والدین کی بات کو پٹ کر دو لے بھی جاتے ہیں، لیکن یقین جانیے وہ لیجنڈ نہیں بن پائیں گے اپنے کام میں. خانہ پوری ضرور ہو جائے گی. لیجنڈس ہمیشہ وہی بنتے ہیں جو اپنے حساب سے، اپنے مائنڈ سیٹ کے اوپر، اپنے دل سے، اپنے وائبس کو لے کے اپنی فیلڈ میں گھس جائیں، ڈیپتھ تک جائیں اس فیلڈ میں، پھر وہ اپنا نام بناتے ہیں. اور اس فیلڈ میں کبھی نام نہیں بنا پائیں گے جب آپ مرضیاں تھوپ کے اسے اپوزٹ ڈائریکشن میں لگائیں گے. آپ ایمانداری سے، میرا ایک جینوئن سوال ہے، آپ ایک کرنٹ والا جو ایک ریڈ تار ہے اور دوسری بلیک ہے، بلیک والی کو ریڈ کی جگہ پہ لگائیں تو کرنٹ سے بلب آن کبھی نہیں ہوگا. تو یہ بہت ہی سیدھا آپ کو دماغ میں یہ بات لینی چاہیے. اپوزٹ ڈائریکشن میں کبھی کچھ نہیں ہوگا، خانہ پوری ضرور ہو جائے گی لیکن بلب آن نہیں ہوگا. یہ تھے دا ون اینڈ اونلی یو جی خان، جنہوں نے بڑی خوبصورت میسیج دیا پوری دنیا کا کہ پاکستان دنیا میں ترقی سے اس لیے پیچھے ہے کہ پوری دنیا کے اندر والدین دیکھتے ہیں کہ ان کے بچے کا انٹرسٹ کیا ہے اور اس انٹرسٹ سے ریلیٹڈ ان کو فیسیلیٹیشن دیتے ہیں اور بچہ انٹر اور میٹرک کے اندر اپنا نام جو ہے وہ روشن کرتا ہے اور دنیا میں نت نئے ایجادات کرتا ہے. لیکن پاکستان
ابھی تک اسی ڈگر پہ چل رہا ہے کہ والدین کی مرضی سے ہی کام کرنا ہے، نہ وہ گائے بن پاتا ہے نہ وہ بھینس بن پاتا ہے، وہ کہتے ہیں آدھا تیتر آدھا بٹے۔ اسی خوبصورت میسیج کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔